اہل سنت و جماعت سے جتنے فرقے خارج ہیں وہ سب جہنمی ہیں. یہ بات میں نے قرآن پاک کی حدیث پاک کی روشنی میں آپ کے سامنے بیان کر دی, سب جہنمی ہیں. ہاں اہل سنت و جماعت حق ہیں, یہ بات سمجھنا دین کا ایک لازم واجب ہے, اور جو کافر ہو اس کو کافر سمجھنا بھی ضروری ہے. جی آپ کہتے جی ٹھیک ہے, آپ کیوں کو ان کو کہیں؟ ہم نے کہا ہم نہ کہتے اگر رب رسول نہ کہتا. اللہ رسول فرمایا ہم کیا کریں, ہم پابند ہیں نا. جیسے مسلمان کو مسلمان سمجھنا ضروری ہے, ایسے کافر کو کافر سمجھنا بھی ضروری ہے. کسی کافر کو مسلم سمجھا تو بھی بندہ کافر ہو گیا. اب آئیے اس مسئلے کی طرف میں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ حضرت صحابہ اکرام سارے جو ہیں نا اس شان والے ہیں. اچھا لیکن بعض صحابہ وہ ہیں جن سے کچھ لوگ کھٹکتے ہیں, خاص کر حضرت امیر معاویہ سے کھٹکتے ہیں, ابو بکر صدیق سے کھٹکتے ہیں, حضرت عمر حضرت عثمان سے کھٹکتے ہیں, طلحہ زبیر سے کھٹکتے ہیں, لوگ کھٹکتے ہیں شیعہ. اور یہ شیعوں سے جو متاثر لوگ ہوتے ہیں نا سنیوں میں وہ بھی کھٹک جاتے ہیں. اب حضرت امیر معاویہ کے بارے میں اگر وہ شیعہ کہتے رہے تو ہم ان کا جواب دے لیں گے, ان کا ہمیں کوئی فکر نہیں, کیوں انہوں نے رکھ کے منہ تو ماریں گے بتری کٹ دیں گے. انہوں نے جب کوئی اپنوں میں ہوگا پھر فکر کرنی پڑے گی, ہاتھ باندھ کے مسئلے بتانے پڑیں گے کہ صاحب بچ جاؤ بچ جاؤ بچ جاؤ. دشمن کا ہمیں کوئی فکر نہیں, کیوں اس کو تو جناب دیں گے اس کے منہ پر پٹاخ. شیعہ آئے جہاں آئے چیلنج ہے میرا, میں ان سے قطعی طور پر بات نہیں کرنا چاہتا تھا نہ مناظرہ, نہ میں ان کو اپنا مقابل سمجھتا ہوں. شیعہ کے اگر دم خم ہو یا اس ملک میں اس ملک میں جس ملک میں, کیونکہ ہم کو کسی ملک کو بھی پرایا نہیں سمجھتے, یہ تو تقسیم ہے نا جی. انہوں نے پھاڑیاں بنا کے کسی پہ انگریز بیٹھ گیا کسی پہ کوئی, حقیقت یہ ہے کہ سارے ملک ہی میرے رب کے ہیں میرے مصطفیٰ کے ہیں. بس ویزوں کی یہ پابندی بنائی, ہمیں کیا فرق ہے یہ زمین ہو یا وہ زمین ہو, ہمیں کوئی فرق نہیں اس بات میں نظر آتا کہ اس ملک میں ہوگی اس میں نہیں ہوگی. ہر ملک میں ہم بات کرنے کے لیے تیار ہیں. بلکہ میرا تو یہ چیلنج ہے ان کے جو بڑے بڑے مجتہد بنے ہوئے ہیں نا, پوپ پال کالیاں تھاپیاں سرے تے رکھی ہیں, میرا چیلنج ہے مجھے ایران بلاؤ, تہران کے چوک میں بھی میں صحابہ کے دشمنوں سے لڑنے کے لیے تیار ہوں, تہران میں بھی جا کے مناظرہ کرنے کے تیار ہوں, لے چلو ہمیں وہاں بھی. مسجد میں میں بیٹھا ہوں, آپ یہ نہ کہیں گے پتہ نہیں ایسے ڈینگے مار رہا ہے. مسجد نبوی شریف میں وہ بھی تقریر کر رہا تھا شیخ عمر سوڈانی, اثر کے وقت جو درس دیتا ہے ریاض الجنہ میں, آہ کرنے میں مسجد میں بیٹھو. میں نے اسے بھی روکا تھا, میں نے کہا خاموش اسکت. کیا کہا اس نے؟ کہا یہ جو ہے نا دیواریں ہیں, ہاد الجدار لئی صفیہ برکھا وہ ہاد الحدید لئی صفیہ برکھا. میں کہا چپ کر رہے جی, دیواریں ہیں کیا برکت ہے جس کو تم چوم رہے ہو, یہ لوہا ہے اس میں کیا برکت ہے؟ میں نے کہا چپ کر برکت نہیں ہے. میں نے کہا شیخ یہ میری بات کا پہلے جواب دو پھر آگے چلو. اللہ نے فرمایا الذی بارکنا حولہ, وہ برکت کیا ہے بول کیا برکت ہے؟ رب کعبہ کی قسم ہے فیصل آباد کے سید فیض الحسن میرے ساتھ تھے اس وقت موجود تھے, وہ گواہ ہیں اس بات کے. میں نے کہا بتا الذی بارکنا میں وہ برکت کیا ہے؟ ما هي البركه؟ قال الله تعالى في القران العظيم الذي باركنا حوله قل هنا حدائق, لا حدائق في باكستان كثير هذا حدائق میں کہا حدائق تو پاکستان میں بھی ہیں, الذي باركنا في بلوار کیوں نہیں فرمایا؟ یہ تو مالٹا سارے پاکستان جو جاندے تھے ہندوستان میں بھی جاندے جی. میں نے کہا یہ نہیں, کہتا پھر کیا ہے؟ میں نے کہا اٹھا کتابیں چل میرے ساتھ. باب عمر کے اوپر لائبریری کے اندر مجھے ساتھ لے گئے, اور تفسیر کبیر شریف ابن کثیر ابن جریر ساری کتابیں نکالی. میں نے کہا دیکھو سب سے پہلے تفسیر کبیر شریف ہی نکلی, تو امام راضی رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا وہاں 400 کے قریب نبیوں کی قبریں ہیں جن کو اللہ برکت فرما رہا ہے. سوڈانی صاحب منہ ایسے ہو گئے تھوڑا. میں نے کہا یہ تیرا بل جڑا نا اٹھ دا بل بن جائے گا, اتنا لمبا ہو جائے گا. ابھی باقی بھی دیکھ کتابیں تین ہی صرف دیکھی تو نظریں نیچے کر لی. میں کہا میرے لیے کیا حکم ہے جی تھانے چلو؟ نے کہا انت حر آپ جا سکتے ہو. میں کہا جا سکتا ہوں لیکن تین دن یہاں ہوں, اگر پھر تو نے ایسی حرکت کی میں پھر بولوں گا درمیان میں. کہنے لگا جا میرا وعدہ ہے میں تین دن محبت رسول پر بولوں گا. میں کہا بول ایسی بات کرنا, اگر پھر دوبارہ کی میں پھر بولوں گا درمیان میں. نعرہ رسالت نعرہ رسالت
ہمیں اس میں کوئی ہم مرعوب نہیں ہیں اور نہ ہمارا دعویٰ ہے کہ ہم کوئی عالم ہیں. آپ یقین کر لو میں اللہ کی قسم اٹھا کر کہتا ہوں اپنے آپ کو عالم نہیں سمجھتے. کیوں؟ ہم نے جن کو دیکھا ہے ہم ان کے قدموں کی خاک برابر بھی نہیں. وہ آسمان تھے, ہم تو زمین بھی نہیں ہیں. اللہ کی قسم نہیں ہے, ہم اپنے اساتذہ کی مثل نہیں ہیں. ہمارے اساتذہ تو پر نور لوگ تھے, ہم کچھ نہیں ہیں. ہم تو ان کے قدموں کی مٹی بھی نہیں بن سکے. جو کچھ وہ بنانا چاہتے تھے وہ بھی نہیں بن سکے ہم لوگ. لیکن میں آپ کو ایک بات کا یقین دلا دوں کہ اہل سنت کا بچہ بچہ ان سے زیادہ جانتا ہے. آپ کبھی ان سے مرعوب نہ ہوں کہ ان کے مولوی بڑے بڑے جناب اچھاڑ لے کر اوپر آ گئے ہیں اور بڑی بڑی پگے بن گئے. ہمارا ایک بچہ بھی اہل سنت کو خدا نے اتنی علمیت دی ہے اور اتنے دلائل دیے ہیں اور اتنے نصوص سریعہ ہمارے ساتھ ہیں کہ ہمارا اہل سنت کا بچہ بھی وہ بڑے سے بڑے کو گرا سکتا ہے. صرف یہ ہے کہ تھوڑا باہوش ہونا چاہیے اسے, باہوش ہونا چاہیے اسے. اسی لیے کہتا ہوں کہ تہران میں بے شک کوئی بلائے. حضرات گرامی, جو بات آج کرنی تھی وہ صرف آدھے گھنٹہ ٹائم رہ گیا میرا خیال ہے. آپ حضرات کو جانا بھی ہوگا, زیادہ حضرات ائمہ علماء ہیں. بات یہ ہے کہ شیعہ جو فساد پھیلا رہے ہیں وہ اہل بیت کی محبت کے حوالے سے پھیلا رہے ہیں. کہتے جی ہم تو اہل بیت کی محبت میں بات کرتے ہیں. اہل سنت و جماعت بھی کئی دفعہ یہ سمجھتے ہیں کہ شاید یہ چلو اس گل دے وچ تے بیچارے ٹھیک ہی ہونگے کہ آخر اہل بیت کی محبت کی بات کرتے ہیں. جی اہل بیت خاندان ہے رسول اللہ کا, ہمیں اپنی جانوں سے زیادہ عزیز ہے. ہم جو صحابہ سے پیار کرتے ہیں تو اہل بیت سے کیوں نہ کرتے ہوں گے. صحابہ کو نسبت روحانی ہے اور اہل بیت تو صحابی بھی ہے اور حضور کا خون بھی ہے. کہو نا سبحان اللہ. جو ان کے راستے کی دھول کو اپنی آنکھ کا سرما سمجھتا ہے وہ ان کے خون کو کیا سمجھتا ہوگا. کہو نا سبحان اللہ. اور بولو نا سبحان اللہ. اہل سنت و جماعت میں کبھی یہ فرقہ یا کوئی ایسا ذہن نہیں پیدا ہوا کہ اہل سنت و جماعت اہل بیت کی مخالفت میں کبھی بات کی ہو. نہ سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. لیکن شیعہ عام طور پر یہ تاثر دیتے ہیں. میں آج آپ کے سامنے یہ حقیقت کھول دینا چاہتا ہوں کہ شیعہ فرقہ شیعہ دالہ مدلہ خبیثہ لائنہ ملونہ, شیعہ فرقہ دشمن اہل بیت ہے. اور واقع کربلا میں امام حسین اور آپ کے سب ساتھیوں کے قاتل شیعہ ہیں. یہ بات ہے جو آپ کے سامنے کہنا چاہتا ہوں, جس کے لیے جہانگیر صاحب نے کہا نقاب کشائی کریں گے. یہ ہے نقاب کشائی. کیا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قاتل شیعہ ہیں؟ واقعہ کربلا کے محرک شیعہ ہیں, اس کا سبب ہی شیعہ ہے. امام حسین کا گلا کاٹنے والے بھی شیعہ ہیں, امام کی عترت کو ان کے خیموں تک جلانے والے شیعہ ہیں, سادات کرام کی توہین کرنے والے شیعہ ہیں, ان پہ پانی بند کرنے والے شیعہ ہیں, امام کو خط لکھ کے بلانے والے بھی شیعہ ہیں, اور پھر واقعہ کربلا میں ان کو قتل کرنے والے شہید کرنے والے بھی شیعہ ہیں. یہ دعویٰ ہے میرا, اور کوئی دعویٰ دلیل کے بغیر مکمل نہیں ہوتا. سب سے پہلے میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, یہ کوفے میں گئے ہیں. تینوں شخصیات, پہلے مستقر مدینہ تھا نا, دار الخلافہ مدینہ منورہ تھا نا, حضرت علی نے جا کر کوفہ میں دار الخلافہ بنایا, اور امام حسن بھی وہاں رہے. اور کوفہ کہاں ہے؟ عراق میں. کہاں ہے؟ عراق میں. کوفہ میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا, میں گیا ہوں کوفے. کوفے پہ آج تک لعنت برس رہی ہے, بالکل اجڑ گیا شہر سارا, کچھ نہیں ہے وہاں. کوفہ عراق میں ہے, اور کوفیوں کا مسلک کیا تھا یہ ذرا نوٹ کرنا, ابھی غور کرنا اس بات پر. کوفیوں کا مسلک کیا تھا؟ مجالس المومنین قاضی نور اللہ شوستری شیعہ حضرات کا مجتہد ہے, اپنی کتاب مجالس المومنین میں لکھتا ہے, جمہور اہل کوفہ شیعہ اندھ و سنی بودن کوفی الاصل خلاف اصل محتاج بدلیل اصل.
جمہور اہل کوفہ شیعہ تھے، اور کوفے میں اگر کسی کو سنی کہنا ہو تو اس کے لیے دلیل لانی پڑے گی کہ وہ سنی تھا، اور اگر کسی کو شیعہ کہنا ہو کوفی کو تو دلیل کی ضرورت نہیں ہے کیونکہ جمہور اہل کوفہ شیعہ تھے.